आपने नोटिस किया होगा आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसी बहनें भी हैं कि जिनसे हर कोई बात करते वक्त पहले सोचता है। लोग लिहाज में रहते हैं, अपनी लिमिट में रहते हैं। कोई उनसे इजाफी सवाल नहीं किए जाते, कोई ज़बरदस्ती उनसे कोई काम नहीं करवा सकता है। ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है कि उनकी हर कोई इज्जत करता है, उनसे बात करते वक्त भी डरते हैं। लोग सोचते हैं कि ये बात बोलनी है कि नहीं बोलनी, ज़बरदस्ती उन पर कोई भी काम थोपा नहीं जा सकता। ऐसा भी नहीं है कि वो ख़वातीन हर वक्त हाथ में कोई चाकू लेके घूमती हैं कि लोग उनसे डरते हैं इसलिए उनकी इज्जत करते नहीं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी को कुछ ऐसे असूल बनाए होते हैं जिनकी वजह से लोग उनसे डरते हैं, लिहाज में रहते, लिमिट में रहते, बात करते वक्त सोचते कि ये बात इसको बोलनी है कि नहीं बोलनी। कोई भी ज़बरदस्ती उनसे काम नहीं करवा सकता, कोई भी उनके साथ ज़्यादती नहीं कर सकता। तो ऐसा क्यों? आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। वीडियो पर आ चुकी हैं तो मुकम्मल साथ देना और कमेंट करके अपनी राय भी देनी है। उसके अलावा अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो कोशिश करें कि उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, उन असूलों को अपनाने की कोशिश भी किया करें ताकि आपकी ज़िंदगी में भी बेहतरी आ सके। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में वही है, मेरी रूटीन देखेंगे और साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। लेकिन उससे पहले जो भी बहनें मेरे चैनल पे न्यू आई है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि मैं और आप एक फैमिली की तरह रह सके, अपने मसले मसाइल डिस्कस कर सके और उनका कोई बेहतरीन हल निकाल सके। ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, इसका फ़ैसला आपने करना है कि आपने रो धो के ज़िंदगी गुजारनी है कि अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारनी है। अगर तो अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारनी है तो अपनी ज़िंदगी के कुछ असूल बनाएं जिस पे आपने डट के रहना है, जिस पे आपने कायम रहना है, फिर ही लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे। बहुत मुश्किल है कि एक ही घर में रहते हुए 10 लोगों के ख़िलाफ़ चलना या 15 लोगों के अपोज़िट चलना, अपने असूल कायम रखना या उन पे डट के रहना बहुत मुश्किल होता है। शुरू-शुरू में मुश्किल होता है, लेकिन जब आप अपने लिए ये चीज़ें कर लेते हैं ना तो आपकी ज़िंदगी आसान होती है। फिर चाहे आप मेके में या ससुराल में, कोई भी आपके साथ ज़्यादती नहीं कर सकता, कोई भी आपको रुला नहीं सकता, कोई भी आपको कमतर फ़ील नहीं करवा सकता। तो अपनी ज़िंदगी के कुछ असूल बनाएं, उन पे आपने कायम रहना है। मुश्किल होता है लेकिन नामुमकिन नहीं है। तो सबसे पहला असूल, खुद के बारे में ज़्यादा सफाइयाँ ना दें। सादा से लफ्ज़ों में बोलूँगी, जितना आप खुद को एक्सप्लेन करोगे ना, जितनी आप अपने बारे में सफाइयाँ देने की कोशिश करोगे ना, लोग आपको कमज़ोर समझेंगे। फिर चाहे आप मेके में, आप किसी स्कूल में, किसी कॉलेज में या ससुराल में, जितनी आप खुद के बारे में सफाइयाँ खुद लोगों को खुश करने के चक्कर में लोगों को जा जा के बोलोगे ना, मैं ऐसी नहीं हूँ, मैंने ये नहीं किया, मेरी इसमें कोई मिस्टेक नहीं है, मेरी ऐसी नेचर नहीं है, लोग उतना ज़्यादा आपको आपकी अदालत लगाएंगे, आपको बार बार वो तकलीफ़ देंगे। बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है। ख़ास तौर पे ससुराल में जब होते हैं ना तो हमें डर लगता है कि ये लोग हमारे ख़िलाफ़ ना हो जाए। हम सबको खुश करने के चक्कर में अकेले अकेले पर्सन के पास जाके उसको अपनी सफाइयाँ देने की कोशिश करते हैं। कोई भी मिस्टेक हो जाती है ना, मान लो कि हम मुझसे गलती हुई है, कोई बर्तन टूट गया, कुछ भी ऐसा हुआ, कुछ ख़राब हो गया, हाँ हो गया भाई, क्या करूँ, इंसान हूँ, इंसान से मिस्टेक हो जाती हैं, मुझसे भी होगी। जितना ज़्यादा खुद को एक्सप्लेन करोगे, चाहे वो शोहर के सामने ही है ना, वो बार बार आप वो ऐसा लोग समझना शुरू कर देते हैं, वो आपको कमज़ोर समझेंगे। यार जितना मैं कहती हूँ कि आप किसी से भी 1 से 2 बार 3 बार किसी से भी किसी चीज़ की इजाज़त लोगे ना, परमिशन, मैं आपके इजाज़त के बगैर ये नहीं कर सकती, आप मुझे बताएं मैं ऐसा करूँ कि नहीं करूँ। सबसे पहले आपका शोहर ही आपको कमज़ोर समझेगा। वो समझेगा यार इस बंदी की क्या, इसकी ना तो सोच है, ना ही ये अपने फैसलों पे डट सकती है, ना ही इतनी इसमें कोई ज़रूरत है कि मेरे खिलाफ जाए। फिर क्या होता है कि अपने माइंड में वो एक चीज़ सोच के बैठ जाते हैं कि ये कमज़ोर है, ये बेवकूफ़ है, ये मेरे अलावा, ये मेरे बगैर तो ये कुछ भी नहीं है। तो जब आपका शोहर, आपके इर्द गिर्द के लोग ही आपको कमज़ोर समझेंगे, बेवकूफ़ समझना स्टार्ट कर देंगे तो वो आपकी इज्जत नहीं करेंगे। तो अपनी ज़िंदगी में ये असूल अपना लें कि आपने ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना लोगों को, नो ओवर एक्सप्लेनेशंस। दूसरी बात, मुझे समझ नहीं आती यार, आपकी अपनी पर्सनल कोई लाइफ नहीं है, आपके क्यों कोई फ्यूचर गोल्स नहीं है, आपने कोई नहीं डिसाइड किया कि आप कैसे ज़िंदगी गुजारना चाहती हैं। मुझे समझ नहीं आती कि 24 घंटों में इतना वक्त आपके पास कैसे बच जाता है कि अपने ज़ात के अलावा भी आप हर वक्त अवेलेबल रहती हैं, हर वक्त मौजूद रहती हैं। किसी ने फ़ोन किया तो फ़ौरन से फ़ोन उठा के आप घंटों उनसे बात कर रही हैं। किसी ने मैसेज किया तो 2-2 घंटे आप उसका जवाब दे रही हैं, बैठ के आप अपने कामों को एक साइड पे रख के। आपके कोई फ्यूचर गोल्स नहीं है, आपने कुछ नहीं सोचा हुआ कि आपने ऐसी ज़िंदगी गुजारनी है। कहाँ से इतना वक्त बचता है आपके पास जो भाग
بھاگ کے آپ دوسروں کے کام کر رہی ہیں، جو آپ کے حصے کے کام میں وہ بھی کر رہی ہیں اور دوسروں کے اضافی کام بھی کر رہی ہیں، کیونکہ لوگوں کی نظروں میں آپ نے اچھے بننا ہے۔ آپ خود کو مار بھی لو نا، آپ کچن میں 10 گھنٹے بھی کھڑے ہو کے کام کر لو نا، آپ ختم ہو جاؤ نا ایسے لوگوں کے لیے، خود کو بھی اس ہنڈی میں پکا کے ان کو آگے پیش کر دو نا، تو پھر بھی لوگوں نے خوش نہیں ہونا، انہوں نے پھر بھی کہہ دینا کہ نمک مرچ کم تھی۔ میں ایک آپ کو چھوٹی سی اگزامپل دیتی ہوں کہ اگر آپ 3 گھنٹے 4 گھنٹے کچن میں کھڑے ہو کے کام کر رہی ہیں اور 10 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اے سی کے نیچے، ان کو آپ کا بالکل بھی خیال نہیں ہے، تو آپ کس طرح سوچ سکتے ہیں کہ یہ لوگ آپ کے اپنے ہیں؟ پھر وہ لوگ آپ کے اپنے نہیں ہیں۔ اپنوں کا احساس ہوتا، اپنوں کو تکلیف کا احساس ہوتا، اور جو اپنے ہوتے ہیں نا وہ ساتھ آپ کے پاس جائیں گے، بتائیں گے کیا کام کرنا ہے، ہم بھی آپ کی ہیلپ کرتے ہیں کہ جو کام 3 گھنٹے میں ختم کرنا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ہم ختم کر کے سبھی جا کے اے سی کے نیچے بیٹھتے ہیں۔ تو جن لوگوں کا آپ کا احساس ہی نہیں ہے، ان کے لیے آپ کیوں خود کو ختم کر رہی ہیں، کیوں اویلیبل رہتی ہیں ہر وقت، کہ کسی نے آواز بھی دی تو آپ اٹھ کے بھاگ گئی ہیں، آپ کے سر میں درد بھی ہو رہا تو کوئی بات نہیں، میں تمہارا یہ کام کر دیتی ہوں، کیوں بھائی؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر آپ ہر جگہ موجود نہ ہوئی تو یہ دنیا رک جائے گی، لوگوں کے کام نہیں ہوں گے، جو لوگ سانس لینا بند کر دیں گے؟ نہیں، سب ویسے ہی چلے گا، آپ نے ختم ہو جانا ہے۔ آپ ہر جگہ کیسے موجود ہو سکتے ہیں، کیسے اویلیبل ہو سکتے ہیں؟ آپ کی اپنی بھی تو پرسنل لائف ہے نا، آپ نے بھی تو کچھ گولز سیٹ کیے ہوئے، آپ کا بھی تو فیوچر ہے نا، آپ اس کی طرف کیوں نہیں توجہ دے رہی؟ جب آپ بھاگ کے کسی کا ایک کام کرو گے نا تو لوگ اس چیز پہ بہت خوش ہوں گے، واؤ یار تمہاری کتنی اچھی نیچر ہے۔ جب دوسری بار کرو گے پھر بھی خوش ہوں گے، جب تیسری بار کرو گے نا تو ان کو آپ کی سمجھ آ جانی ہے۔ پھر کیا کرتے ہیں کہ لوگ امیدیں پال لیتے ہیں، جب چوتھی بار آپ نے انکار کرنا ہے تو ان کے موڈ بن جانے ہیں، انہوں نے اتنے منہ سجا کے بیٹھے ہونا ہے کہ میں نے تمہیں یہ کام کہا تھا اور تم نے انکار کر دیا، تم نے میری بات نہیں سنی، کیونکہ لوگ پھر امیدیں پال لیتے ہیں نا۔ تو پہلے کوشش کریں کہ لوگوں کی اتنی عادتیں خراب نہ کریں کہ کل کو آپ اگر انکار کرو، آپ کی طبیعت خراب ہو تو وہ آپ سے ناراض ہو جائیں، وہ آپ سے دور ہو جائیں۔ یہ جو میں پوائنٹ آپ سے ڈسکس کرنے والی ہوں نا، نیکسٹ اصول جو ہے یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ ہر بہن کو میں کہتی ہوں اپنی زندگی میں اپنے جذبات پہ کنٹرول ہونا چاہیے، چاہے وہ غصے میں ہے، ایموشنلی ہے، رونا دھونا ہے، کسی بھی چیز پہ کنٹرول ہونا چاہیے، اپنے آپ پہ کنٹرول ہونا چاہیے۔ جب ہمیں اپنے آپ پہ کنٹرول ہوتا ہے نا تو کوئی بھی ہمیں زندگی میں ہرا نہیں سکتا، چاہے وہ آپ کے میکے میں، آپ کے سسرال میں، آپ کا شوہر ہے، آپ کے بچے ہیں۔ جب آپ خود پہ کنٹرول کرنا سیکھ جاتے ہیں نا تو سامنے والوں کو سمجھ آتی ہے کہ یہ انسان کتنا کا مضبوط ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جن عورتوں کی جن معاشرے میں عزت ہے نا، لوگ ان سے بات کرتے وقت سوچتے ہیں، ان سے ڈرتے ہیں، وہ اپنے جذبات پہ کنٹرول رکھتی ہیں۔ وہ ہمیشہ جذباتی ہو کے جواب نہیں دیتی کہ فوراً سے غصہ آیا، کسی نے بدتمیزی کی تو اتنی ڈبل بدتمیزی کرتی کہ کسی کو سوری بولنے کا موقع بھی نہیں دینا۔ اکثر بہنیں میں نے اکثر دیکھتی ہوں میں کہ کوئی چیخ رہا ہے نا تو ڈبل چیخ رہی ہوتی ہیں، پھر سامنے والے کو کس طرح اس چیز کا احساس ہونا ہے کہ اس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ اسی طرح میں آج شوہر کے ریلیشن میں بھی یہی چیز کہتی ہوں، میاں بیوی کے ریلیشن میں بھی، کہ اگر شوہر بدتمیزی کر رہا ہو، چیخ رہا ہو، غصے میں ہو تو اس وقت چپ کر جائے، اس وقت خود کو ایکسپلین نہ کرے، کیونکہ وہ آپ کی بات کو سننا ہی نہیں چاہتا، وہ سنے گا ہی نہیں، وہ سمجھے گا ہی نہیں۔ ہمیشہ کوشش کریں کہ جب وقت ٹھیک ہو، اچھا اس کا موڈ ہو، اس وقت ایکسپلین کریں کہ میری یہاں پہ مسٹیک نہیں تھی، آپ نے میری بات ہی نہیں سنی اور آپ نے چیخنا شروع کر دیا۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ سامنے والے کو اس چیز کا ریلائز ہوتا ہے، وہ سوری بولے گا، وہ کچھ نہ کچھ تو ایسا کرے گا نا کہ ہاں واقعی میں میری مسٹیک تھی، ذرا سا شرمندہ تو ہوگا نا۔ جب آپ نے برابری کر لی، فوراً سے غصے میں آپ اپنے جذبات کھو بیٹھی ہیں، فوراً سے غصے میں آپ نے بھی چیخنا شروع کر دیا، تو سامنے والے کو کس طرح احساس ہونا، اس کو کس طرح شرمندگی ہونی ہے کہ میں نے اس شخص کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ رونے دھونے والی عورتوں کی نہ تو ان کا شوہر کوئی عزت کرتا ہے اور نہ ہی یہ معاشرہ عزت کرتا ہے، کیونکہ ایسی عورت کو ہمیشہ کمزور سمجھا جاتا ہے جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رونا شروع کر دے۔ شوہر بھی، آج کل کا مرد بھی ایسی عورت کو پسند نہیں کرتا، آج کا مرد بھی اس عورت کو پسند کرتا ہے جو بہادر ہو، جس کو اپنے ایموشنز پہ کنٹرول ہو۔ تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے آس پاس کے لوگ، آپ کا شوہر آپ کی عزت کرے، اپنے جذبات پہ کنٹرول کرنا سیکھیں۔ آپ نے سیکھنا، آپ نے خود کو مضبوط بنانا ہے۔ جتنا آپ خود کو کمزور سمجھو گی نا، کمزور بناؤ گے، تو لوگوں نے تو یہ کرنا ہی کرنا ہے۔ ایسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے رونے سے لوگ پگھل جائیں گے، سامنے والا آپ کا شوہر آپ پگھل جائے گا؟ نہیں، وہ بار بار جب بھی اس کو غصہ آئے گا نا، وہ اس پوائنٹ پہ آ کے بات کرے گا جہاں پہ آپ کو تکلیف ہونی اور آپ 24 گھنٹے بیٹھ کے روتی رہیں۔ آپ آزما کے دیکھ لینا، جب آپ خود کو بہادر بنا لو گی نا کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم نے یہ بات بول دی ہے کہ نہیں بول دی، وہ بات اس کو پھر لگے گی کہ اب میں اس کو کس بات پہ تکلیف دوں۔ جب آپ نے بیٹھ کے کسی ایک بات پہ ری ایکشن کیا نا، ٹوٹل آپ نے بیٹھ کے 24 گھنٹے خود کو بلا کے آپ رو رہی ہیں، وہ بار بار وہی چیز کرے گا۔ آپ آزما کے دیکھ لینا، اپنے جذبات پہ کنٹرول کرنا سیکھیں۔ تو یہ صرف 3 اصول ہیں، مجھے پتہ ہے کہ شروع میں ان کو اپنانا، ان پہ قائم رہنا بہت مشکل ہے، لیکن اگر آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا تو آپ اپنی زندگی میں تبدیلی خود دیکھیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا، کمنٹ کر کے اپنی رائے لازمی دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔